سکرنڈ یو این اے کی جانب سے 2010 میں آخر فیصلے کے تحت ہر پانچویں سال 20 اکتوبر کو شماریات کا عالمی دن منائیں گے. سلسلے میں آج شہید بے نظیر بھٹو یونیورسٹی شہید بے نظیر آباد کے شعبہ شماریات کی جانب سے اساتذہ طلبہ و طالبات پر مشتمل ایک ریلی نکالی گئی جس کی سربراہی شعبہ کے سربراہ عمران خان جتوئی نے کی. اس موقع پر ریلی سے خطاب کرتے ہوئے لیکچررز علی اکبر پیرزادہ طارق حسین جلبانی اور دیگر نے کہا کہ اس شعبے کی اہمیت ایک بہتر زندگی بسر کرنا ہے. روزانہ زندگی کے اعداد و شمار اکٹھے کر کے باقی زندگی کے لیے بہترین منصوبہ بنایا جا سکتا ہے. اس فیلڈ کی وجہ سے آج کی ٹیکنالوجی دور بھی ڈیٹا انالیٹکس کے علاوہ کچھ نہیں ہے جو اس شعبے کا ایک اہم جز ہے. انہوں نے مزید کہا کہ کسی بھی شعبے میں شماریات کی اہمیت کو سمجھے بغیر تیز رفتار ترقی ممکن نہیں, نہ ہی کوئی تحقیق شماریات کے بغیر مکمل کی جا سکتی ہے. شماریاتی تخمینوں کے ذریعے ہی مختلف شعبوں میں ٹرینڈ کا پتہ لگایا جاتا ہے. یہی نہیں, ان تخمینوں کی بنیاد پر آگے چل کر حکمت عملی تیار کی جاتی ہے.